السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ اما بعد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے عورتوں کی سخاوت ماشاءاللہ مرد لوگ بھی سخی ہیں تو عورتیں بھی سخی ہیں دینے میں ماشاءاللہ آگے آگے ہیں صدقہ و خیرات کرنے میں آگے آگے ہیں آئیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی عورتوں کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں ایک حدیث پڑھنا چاہتا ہوں صحیح بخاری کتاب الزکاۃ کتاب نمبر 24 حدیث نمبر 1431 عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم عید فصلى رکعتین لم يصلي قبل ولا بعد ثم مال على النساء ومعه بلال فوازهن وامرهن ان يتصدقن فجعلت المرأة تلقي القلب والخرصة کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن نکلے آپ نے دو رکعت نماز پڑھی اس سے پہلے بھی کوئی نماز نہیں پڑھی پھر اس کے بعد آپ عورتوں کے پاس گئے آپ کے ساتھ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو واعظ و نصیحت کی اور ان لوگوں کو حکم دیا کہ وہ صدقہ و خیرات کرے اس کے بعد کیا ہوا عورتوں نے کان کی بالی اور ہاتھ کے کنگن نکال کر بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دینے لگی یعنی انہوں نے کان کی بالی بھی دے دی اور ہاتھ کے کنگن بھی دے دیے اسے یہ پتا چلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے چلا آ رہا ہے خواتین عیدگاہ جائیں یہاں تک کہ جو خاتون حیض میں ہیں وہ بھی جائیں کیوں اس لیے کہ مسلمانوں کی دعاؤں میں شریک رہیں گی جن کے پاس دوپٹے نہیں ہیں دوسرے سے لے لے پھاڑ کے لیکن جائیں پہنچے حاضر ہو آج کل تو روکا جا رہا ہے مسجدوں سے روکا جا رہا ہے عیدگاہ سے روکا جا رہا ہے بولے فتنہ ہے ارے مارکیٹ میں گھوم رہی ہے تو کوئی فتنہ نہیں اور نماز کے لیے جائیں گے تو فتنہ سوچنے کی بات ہے نا پھر اسی طرح یہ بتانا کہ ماشاءاللہ خواتین میں بھی بڑا جذبہ اس لیے جب اعلان ہوتا ہے تو بھائیو دل کھول کر دو اس طرح کہا جاتا ہے بہنوں سے بھی گزارش ہے خواتین سے بھی گزارش ہے دل کھول کر دیں اور بڑا اچھا ہے خواتین کے لیے ہے اگر اس طریقے سے وہ دیں گی تو اس کا فائدہ پھر نئے نئے زیورات مل جائیں گے تو فائدہ ہی فائدہ تو ماشاءاللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی خواتین دل کھول کر دیا کرتی تھی اور آج بھی ماشاءاللہ خواتین دل کھول کر خرچ کرتی ہیں اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کے صدقہ و خیرات کو قبول فرما لے آمین ناظرین کرام اور اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں اور آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ہم اس جیسے اور پروگرام بنا سکیں اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لوگوں کی اصلاح کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں ہمارے یوٹیوب چینل پر جوائن بٹن ضرور دبائیں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں